السلام علیکم دوستو، جی ایس انجینئرس میں خوش آمدید۔ کیسے ہیں دوست، سب ٹھیک ہوں گے؟ دوستو آج میں آپ کے سامنے نیو سلیکشن لے کے آیا ہوں، یہ نوکیا 3310 2017۔ اس کو پرابلم یہ ہے کہ جب اس کو آن کیا جائے تو یہ بلو ڈسپلے دے رہا ہے، یہ لائٹ آن ہوئی ہے، موبائل چل گیا لیکن یہ بلو ڈسپلے دے رہا ہے۔ تو اس پرابلم کو ہم کیسے کلیئر کریں گے، میں آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتا ہوں۔ دوستو اگر اس کو نیو ایل سی ڈی لگائی جائے تو یہ اس کے اوپر بھی ویڈیو ڈسپلے دے رہا ہے، یہ بھی میں آپ کو دکھا دوں تاکہ یہ پرابلم آپ کو کلیئر کرنے میں آسانی ہو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بلو ڈسپلے دے رہے ہیں، اس کی لائٹ آن ہو گئی ہے، موبائل آن ہو گیا لیکن بلو ڈسپلے آ گیا۔ تو یہ پرابلم کیسے کلیئر کی جائے گی، بہت آسان طریقے سے ہم اس کو کلیئر کر لیں گے۔ تو جن دوستوں کے پاس یہ پرابلم آ رہی ہے وہ اس طریقے سے کلیئر کر سکتے ہیں، اور نیکسٹ ٹائم بھی اسی طریقے سے ہم اس کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں کریں گے ہم ایسے کہ یہ جو تین کوائل لگی ہوئی ہیں، ایک دو تین، یہ تین نمبر کوائل کا پہلا جو ہے یہاں سے لے کے ہم یہاں پہ تیسرے نمبر پہ ایک وائر دے دیں گے، اس کے ذریعے کلیئر ہو جائے گا۔ یہ اس کے ساتھ میں آپ کو پکچر بھی دے دوں گا، تو اس پکچر میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ واضح آپ کو نظر آئے گا۔ تو اس کو میں آپ کے سامنے کلیئر کر دوں۔ تیسرے پوائنٹ سے لیا اور یہاں پہ تیسرے پوائنٹ پہ لگا دیا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موبائل بالکل کلیئر آن ہو گیا، بالکل آپ کے سامنے ہے۔ وہ جو بلو ڈسپلے والی پرابلم آ رہی تھی وہ اب کلیئر ہو گئی ہے۔ تو تمام دوست اس طریقے سے اس پرابلم کو حل کر سکتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے دوستوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں،
بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ مزید ویڈیوز آنے کی صورت میں آپ کو مل جائیں. ٹھیک ہے دوستوں, بیل بالکل کلیئر ہو گیا. یہ دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل موبائل کلیئر ہو گیا. تو آج کی اس ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا اور مزید ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو آپ کو مل جائیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ, گڈ بائے.